अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरकात रमज़ान ट्रांसमिशन सीज़न 2 में आपका मेज़बान मोहम्मद आज़ाद बख्त आपकी खिदमत में आज फिर से हाज़िर है। रमज़ानुल मुबारक का आज 13वां रोज़ा है, 13वां दिन हम गुजार चुके हैं। मैं और मेरी टीम आप लोगों के लिए एक हसीन मौजू लाए हैं, हसीन मेहमानों के साथ। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि आज वक्त में रहते हुए इस गुफ्तगू को भी सुना और समेटा जाए। और आज हमारे जो मेहमान हैं मैं तारफ़ करवाता चलूँ। हमारे महबूब स्कॉलर, हमारे बहुत ख़ूबसूरत दोस्त साहिबज़ादा हज़रत अल्लामा कारी आसम रज़ा सुल्तानी साहब आज हमारे साथ हैं। मैं आपको फिर से खुशामदीद का नजराना पेश करता हूँ। हुज़ूर, आपकी शफ़क़त और आपकी मोहब्बत और आपका अंदाज़ तकल्लुम इतना खूबसूरत और हसीन तर है कि हमें आपको फिर से ज़हमत देने की ज़रूरत पेश आई। अल्लाह आपका साया हम सब पे कायम रखे। और मेरी बाईं जानिब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, शहर गुजरांवाला के सना खानों को एक ख़ास निस्बत हासिल है कि जितने भी अच्छे पढ़ने वाले, अच्छा पढ़ने वाले असातिज़ा हैं सना खानान पाकिस्तान, उनके शागिर्द हज़रात माशाअल्लाह बड़ी अच्छी अपने उस्तादों की तरबियत से उनकी पैरवी करने वाले हमारे शहर में तमाम बड़े सना खानों के शागिर्द और बामुराद शागिर्द मौजूद हैं। हमारे लिए एक बड़े एजाज़ और फ़ख्र की बात है कि हर किस्म का नगीना हमारे शहर गुजरांवाला में पाया जाता है। आज उसी तरह उसी रीत को कायम रखते हुए कारी शाहद साहब के, अलहाज कारी शाहद महमूद कादरी साहब के शागिर्द रशीद, आपने और मैंने इनको उनके साथ 12 दफ़ा देखा है। उनके जैसी आवाज़ वैसा अक्स हसीन सना खान मुस्तफ़ा भाई मोहम्मद जावेद साकी जुनैदी आज हमारे मेहमान हैं। मैं आपको खुशामदीद का नजराना पेश करता हूँ। नाजरीन, आप लोगों ने दुआ भी करनी है। कुछ टीम मेंबर्स बीमार हैं, कुछ मेहमान बीमार हैं, तबीयत मौसम फ़ज़ा बुखार की है, गला ख़राब की वबा है। हम इसको बड़ा लाइटली ले रहे हैं। हम सोच रहे हैं कि जब तक मेरे घर में या मुझे नहीं होता, ये बीमारी नहीं आती, तो हम इसको मानेंगे नहीं। सबसे ज़्यादा लापरवाह कौम हमारी है और उसका नतीजा हम भुगत रहे हैं। हम उसको फेस करते कुरब में बड़े दोस्त अहबाब और बड़े रिश्तेदार ऐसे हैं जिनको ये बीमारी होकर गुजरी है, जिन्होंने कोविड-19 रिकवर किया है। अल्लाह सबको सलामत रखे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात का सदका सब के लिए दुआ वाला मामला होना चाहिए। हम आप लोगों के लिए दुआ करते हैं, आप हमारे लिए दुआ कीजिए। बंदा ही बंदे का दारू होता है। एक पंजाबी की मिसाल है, बंदा बंदे का दारू होता है। तो उसकी मेन जो खूबसूरती है वो यही है कि जब दुआ के लिए हाथ उठे, मैं आपको याद रखूं, आप मुझे याद रखें। आज का जो मौजू चल निकला है, मेरे ख्याल से तो जब इखलाक की बात की जाए, अखलाक कैसे होने चाहिए, हमसायों के हुकूक क्या हैं, इंसान को इंसान से क्या चाहिए, अल्लाह ने इंसान को पैदा क्यों किया है कि इंसान को इंसान का इरफान हासिल हो, पहचान हासिल हो, वो जान सके, उसके काम आए। तो ये सारी चीज़ें जब हम समेट के किसी एक ज़ात में देखना चाहें तो वो आका की ज़ात सामने आती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हुजूर, मेरा दिल है कि आज के मौजू को मोहब्बत रसूल में कन्वर्ट कर लिया जाए। मोहब्बत रसूल आज का मौजू होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह उसी मौजू के तहत मैं आपसे चंद सवाल रखूँगा। मैं अपने देखने वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद का नजराना पेश करता हूँ। जिनके मैं मैसेज पढ़ सकता हूँ इंशाअल्लाह मैं उनको जवाब देता जाऊँगा। बाकी मेरे मीडिया मैनेजर बैठे हैं, इंशाअल्लाह आपको जवाब देंगे। आइए तिलावत कुरान मजीद मोहम्मद जावेद साकी जुनैदी साहब से मुख्तसरन एक तिलावत के बाद नात लेते हैं। जब नात सुन के हम लौटेंगे तो आज हमारा जो मौजू है मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर से मोहब्बत के तकाज़े, इंशाअल्लाह उस पर आज गुफ्तगू होगी। ले लो, खैर उठाओ। फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानिअका हुवल अबतर। माशाअल्लाह, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। नात के चंद अशार हो जाएं।
ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، واہ واہ، زندہ باد، مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ماشاءاللہ، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے جرموں میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، مجھ کو ہوتا مجھ کو ہوتا مجھ کو ہوتا جس کسی کا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا حکم کرتے ہیں تو ملتے ہیں، یہ مانگتے شاہ حکم کرتے ہیں تو ملتے ہیں، یہ مانگتے شاہ ہونا چاہیں ہونا چاہیں ہونا چاہیں تو وہ مانگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ان کا مانگتا میں تو ان کا مانگتا ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، صحت والی لمبی زندگی عطا کرے۔ بڑا خوبصورت کلام میرے بڑے بھائی تنویر اللہ شاکر صاحب کا لکھا ہوا یہ خوبصورت کلام ہے، آپ نے بڑی خوبصورتی سے اس کو پیش کیا، ماشاءاللہ۔
اللہ آپ کو دارین کی برکتیں عطا کرے، سلامت رکھے۔ کچھ لوگوں کے میں میسیجز پڑھ رہا ہوں، میرے نہایت ہی محسن، میرے بڑے عزیز میاں جی عبد الرحمن لالا موسیٰ سے حضور آپ کا سلام میرے تک پہنچ گیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور میرے پیر بھائی ہیں جی ملک عظیم صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کسی نعت کی میں آج فرمائش کرنا چاہتا تھا، اللہ نے میری سن لی۔ عظیم بھائی اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ صاحب کی سنتا ہے، جس طرح آپ کی سنی انشاءاللہ سب کی سنی جائے گی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت کے لیے جو لوگ محبت رکھتے ہیں، جو ہمیں یاد رکھتے ہیں، وہ ہمارے سارے آنکھوں پر ہیں۔ آپ لوگ ہمارا فخر ہیں، آپ لوگ ہمارا ناز ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کا صدقہ ہر بیماری سے، ہر قلت سے بچائے، اللہ آپ کو مالا مال فرمائے۔ آپ لوگوں کے جو میسیجز ہیں انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے بر وقت جواب دیتا جاؤں، لیکن آج کا جو موضوع ہے بڑا حسین ہے۔ ہمارے حسین اسکالر آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو میرے بڑے پیارے ہیں، جن کو میں بڑا پسند کرتا ہوتا ہوں۔ آپ لوگوں کی محبت کہ آپ لوگ ہمیں بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں اور ہم اچھے سے اچھا کام کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں۔ آج کا حضور سے محبت صلی اللہ علیہ وسلم، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سے محبت جو ہے، رسول اللہ سے محبت کے حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ آپ چند کلمات ارشاد فرمائیں۔ پھر میرے پاس 2 سوالات ہیں، انشاءاللہ جب یہ موضوع چل پڑے گا اس میں آپ سے 2-3 سوال لے لوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آزاد بھائی آپ کا بارے دیگر شکریہ ادا کرتا ہوں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اور آپ کی پوری ٹیم کا کہ آپ نے مجھے دوبارہ اپنے پروگرام میں شرکت کا موقع عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کار خیر کی بہتر جزا عطا فرمائے، آمین۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا فرمان ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ میرے کریم آقا فرماتے ہیں کہ اس وقت تک کوئی بندہ کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے والدین، اپنی اولاد، حتیٰ کہ ساری کائنات کے لوگوں سے زیادہ میں محمد سے محبت نہیں کرے گا۔ آقا کریم کی محبت ایمان کا حصہ ہے، حضور کی محبت کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر حضور کی محبت ہے تو سارا کچھ ہے۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر وہ اس میں خامی تو سارا کچھ نامکمل ہے۔ میرے رسول کریم کی محبت ہی سارا کچھ انسان کو دیتی ہے۔ یہ ایسی محبت ہے کہ جو انسان کو پستی سے اٹھا کر بلندی تک لے جاتی ہے۔ بے شک دنیا کی محبتیں انسان کو پریشان کر دیتی ہیں، لیکن مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے وہ انسان کو عروج بانگ پن عطا کرتی ہے۔ بے شک اور آج جو محبت کی جاتی ہے، عموماً ہم اس لیے بھی معاشرے کا تقاضا ہے، کسی سے محبت اس لیے بھی کرتے ہیں کہ کوئی حسن بہت زیادہ رکھتا ہے، ہم کسی کے حسن کو دیکھ کر اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو آزاد بھائی اگر حسن کو دیکھ کے محبت کی جاتی ہے تو میں کہا کرتا ہوں آئیں گولڑے کے تاجدار سے پوچھتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم کا حسن کیسا تھا۔ انہوں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اور کہتے ہیں صورت نو میں جان آکھاں، اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، جس شان تو شانہ سب بلیاں، سبحان اللہ ما اجمل کا۔ جب انسان کسی سونی شے کو دیکھتا کہتا ہے سبحان اللہ، کیا بات ہے جناب۔ تو پیر میرے شاہ صاحب کہتے ہیں سبحان اللہ ما اجمل کا، ما احسن کا، ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، مشتاق اکھیاں کتھے جا لڑیاں۔ اور آپ نے حد کر دیا، آپ کہتے ہیں کوئی مثل نہیں ڈولن دی، چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں بولن دی۔ اور اعظم چشتی صاحب 2 قدم آگے بڑھے، کہتے ہیں کہ کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے، جی میں پر کے سرائیاں رکھیاں نے، تو اجے میرا یار نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چند شرم آوے، ادھی راتی دن چڑھ جاوے، جے سونا رخ تی نقاب ہٹاوے، جے ہاتھ سونا پھلاں وچ رکھدا ہاتھ پھلاں تو ود جاوے، نین نشیلے مست رسیلے وچ سونا کجل سہاوے، اکھ اگڑے تے انج پیا جاپے جویں میں خانہ کھل جاوے، عقل خدا نے اینی دتی علماں وچ نہ آوے، علم خدا نے اینا دتا عقلاں وچ نہ آوے، توبہ توبہ حسن سجن دا چال نہ چلی جاوے، آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے۔ خدا نے وہ سچے ہی پن چھڑیا ہے جدے وچ محمد نو ٹالیا سی، حسینہ جمیلاں دا منہ موڑ دیتا، محمد بنا کے قلم توڑ دیتا۔ اللہ نے میرے محبوب کتنا سونا بنایا ہے کہ جو میرے مصطفیٰ کو دیکھتا ہے وہ پھر انہی کا ہو کے رہ جاتا ہے۔ حضرت یوسف، ان کو اللہ نے بڑا حسن عطا کیا، لیکن میرے نبی کو جو اللہ نے حسن عطا کیا وہ جناب یوسف کا حسن نہیں تھا۔ حضرت یوسف کو اگر جو وہ مصر کی عورتیں دیکھتی ہیں تو وہ اپنی انگلیاں اپنے ہاتھ کاٹ لیتی ہیں، اتنا وہ حسین چہرہ تھا۔ ارے ادھر تو انگلیاں کاٹی جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ غلامان مصطفیٰ اپنا سر بھی پیش کر دیتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، کروں تیرے نام پہ
जां फिदा, न बस एक जां दो जहां फिदा, दो जहां से बिना जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। आज़ाद भाई वो किसी ने मजनू को देखा, मौलाना रूमी ने लिखा है साकी साहब कि वो उसको देखा कि वो रेत के ऊपर लैला लैला लिख रहा है, अपनी महबूबा का नाम लिख रहा है। तो किसी ने कहा यार ये क्या कर रहे हो, तो पागल हो गए हो कि रेत के ऊपर जो वो अपने लैला का नाम लिख रहे हो। उसने कहा तुम्हें क्या पता हो, मैं लैला का नाम लिख के अपने दुखी दिल को तस्कीन दे रहा हूँ। अगर मौलाना रूम फरमाते अगर लैला का जो नाम है वो मजनू को तस्कीन दे सकता है तो क्या नाम मोहम्मद गुलामों को तस्कीन नहीं दे सकता। हम तो कहते हैं कि मैं खाना सहारा देता है न जाम सहारा देता है, हमको तो मदीने वाले का एक नाम सहारा देता है। अरे वाह वाह वाह। तो मैं यही कहूँगा कि आका करीम से मोहब्बत करें, प्यार करें। उनकी मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम उनकी इत्तबा करें, उनकी सुन्नतों पे अमल करें, जो वो पैगाम लेके उस पैगाम को सीने से लगाएं। यकीन अल्लाह भी राज़ी होगा, अल्लाह का रसूल भी राज़ी होगा। माशाअल्लाह। किबला खालिद जमाती साहब स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ, अल्लाह इनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। और अहमद भाई अहमद मुगल साहब हमारे साथ आज मौजूद हैं, और दीगर जितने भी दोस्त बैठे हुए हैं। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि बाज़ लोग ऐसा बोलते हैं, ऐसे होते हैं, वो अंदाज़े तकल्लुम ऐसा नहीं होता, वो जो बात दिल से निकल रही होती है वो कोई तासीर ऐसी होती है उस बात में कि हम सुनते ही चले जाते हैं। मैं अक्सर किबला के साथ बड़ी एक ख़ास निस्बत है, हमने वो वक्त भी गुजारा है कि किबला जावेद साकी साहब अल्लामा साहब गुफ्तगू कर रहे हैं तो वक्त ऊपर जा रहा है तो मैं रो रहा हूँ, पूरी टीम रो रही है, ये बोलते जा रहे हैं, हम सुनते जा रहे हैं। हमने वो वक्त भी इनके साथ लास्ट ईयर देखा है। तो ये बात होती है, तसीर होती है, ये अल्फाज में अल्लाह जिससे काम लेना चाहे उसमें तसीर पैदा कर देता है। ये अंदर की बात है। आका अलैहिस्सलाम से जो जितनी मोहब्बत करता है, वो जितना मर जाता है मुस्तफ़ा करीम के नाम और जिक्र के लिए, उसको फिर मरात ये मिलती हैं कि वो बात तासीर हो जाता है। बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, तो बात का दिल से निकलना ज़रूरी है। किसी ने क्या खूब कहा था कि जब साज़ दिल सदा नहीं देता, जब साज़ दिल सदा नहीं देता तो कोई भी नगमा मजा नहीं देता। अजान तो 5 वक्त सुनते हैं, जब साज़ दिल से सदा आती है कि मुझे बुलाने वाला कौन है, फिर बंदा दौड़ा हुआ जाता है। तो बात अंदर से उठनी चाहिए। हुज़ूर मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं। जी मोहसन शाह साहब आपको सलाम कह रहे हैं और कह रहे हैं पीर नसीरुद्दीन नसीर गोलड़वी साहब का कोई कलाम हो जाए। और एक अच्छा जी किबला मियाँ साहब हुक्म फरमा रहे हैं कि आज़ाद भाई की आईडी क्या है। हुजूर मेरी आईडी है एम आज़ाद बख्त, तो ये पेज है, आईडी मेरी एम आज़ाद बख्त के नाम से है। अबू बकर मुगल साहब कुर्बान जुमाना है फरमा रहे हैं। चौधरी जवेद साहब माशाल्लाह कह रहे हैं, और दीगर जितने भी लोग देख रहे हैं, अल्लाह सबको सलामत रखे, दारैन की बरकतें अता करे। तो ज़हे मुकद्दर हुजूर हक से किबला ये मियाँ साहब की फरमाइश है, ये पीर हैं हमारे, तो ये हमारे लिए बड़े लायक साद एहतराम हैं, बड़ी खूबसूरत शख्सियत और हस्ती हैं। कल ही परसों इनसे मुलाकात हुई तो हमारी पूरी टीम के लिए दुआ कर रहे थे और फरमा रहे थे कि मैं आपका प्रोग्राम रोज़ाना देखता हूँ और मुझे बड़ा अच्छा लगता है। हुजूर मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से, चैनल की तरफ से, अपने यारान तरीक़त और मोहब्बत की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपकी फरमाइश ज़ाहे मुकद्दर मैं कोशिश करूँगा कि 2-3 अशार जितना साकी साहब सुना सके आसानी से। आज इनकी तबीयत अलील थी, लेकिन वो मेरी मोहब्बत ऐसी कि ये मेरे बड़े खूबसूरत और दरीना दोस्त हैं और बड़ी इज़्ज़त और प्यार से मेरे साथ इनका मामला है, तो मेरा ये अर्ज़ जो होती है वो टालते नहीं हैं। तो इनकी मेहरबानी नसाज़ी हालत में भी हमारे पास आज मौजूद हैं। अल्लाह हुजूर की नात का सदका इनको तवानाई वाली लंबी ज़िंदगी अता। 2-3 अशार अता कीजिए। जी ज़रूर इंशाअल्लाह। सबसे पहले मैं एक मरतबा आपकी पूरी टीम बज़्म इश्क को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम चलाया जी, बरक़ात रमज़ान के हवाले से। अल्लाह पाक आपको मज़ीद किस्तों से नवाजे। मैं किबला शाह साहब का जो हुक्म है उस पर मैं अमल करते हुए एक 2 शेर वो पढ़ता हूं। जी ज़रूर ज़रूर। अपने तो फिर अपने हैं, गैरों ने भी माना है, बेमिसल नबियुल को हर एक ने जाना है, हर लब पे रवान की अजमत का तराना है, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना
زمانہ ہے، ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا، جو رب دو عالم کا محبوب جگانا ہے، محبوب جگانا ہے، ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، چل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، چل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا، وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن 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 دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی، ہے نسل کریموں کی، لجپال گھرانہ ہے، لجپال گھرانہ، میرے آقا کا لجپال گھرانہ ہے، نسل کریموں کی، لجپال گھرانہ ہے، ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ زندہ باد، زندہ باد۔ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ جب محبوب عالمین کے لیے ہے تو میرے علاوہ بھی تو بڑے لوگ محبوب ہو سکتے ہیں، عاشق ہو سکتے ہیں۔ سب سے بڑا عاشق تو اللہ خود ہے، اپنے محبوب کا سب سے بڑا عاشق اور سب سے بڑا نعت خواں۔ یہ جو مدح منقبت اور نعت ہوتی ہے، یہ کلمات محبت اور خیر نکلتے ہی تب ہیں جب بندہ کسی کا عاشق ہو جائے اور سامنے جو محبوب ہو وہ لاریب ہو۔ نعت سب سے پہلے اللہ نے کہی ہے، سارے کا سارا قرآن حضور کی نعت ہے۔ آپ کے خصائل کا ذکر، آپ کے خد و خال کا ذکر، آپ کی کروٹ کروٹ محبوب کے خرامہ خرامہ چلنے کا ذکر، محبوب کے سونے کا، محبوب کے جاگنے کا اور زیادہ دیر نہ جاگنے دینا اللہ کا، یہ بھی نعت ہے۔ اور اللہ نے پھر قسمیں اٹھائی ہیں، وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَىٰ، محبوب آپ کی وہ رات کی طرح چھا جانے والی زلف، ایسی کالی کہ جس سے رات خیرات لے، اور خوبصورت چہرہ ایسا روشن جس سے دن کو خیرات ملے۔ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی خیرات ہے دن کو اور رات کو۔ حاکم صاحب کا ایک شعر ہے کہ راتاں نو ہن یار سہارے زلفاں دے، ہاں چہرہ دن چڑھدا اے مکھڑا تک کے سونے دا، راتاں نو نے یار سہارے زلفاں دے۔ یہ تشبیہات جو ہیں، میں کسی سے کو اگر کوئی تشبیہ دوں، کسی سے کہوں کہ بتائیے یہ چیز کتنی خوبصورت ہے، مادی چیز کی کہوں تو آپ پھول سے تشبیہ دیں گے، آپ چاند سے دیں گے، ستاروں سے دیں گے، نظاروں سے دیں گے، کسی نہ کسی تشبیہ سے آپ بتا دیں گے، سمجھا دیں گے یہ چیز، یہ بندہ اتنا خوبصورت ہے۔ لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کوئی چیز تشبیہ نہیں ہے۔ حضور کے لیے، حضور جیسا کوئی نہیں، حضور سے بڑھ کے کیسے کوئی ہو سکتا ہے؟ حضور سے مماثل ضرور ہیں اور وہ اہل بیت ہیں۔ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد کی جو وہ ٹنیور اور وقت تھا،
جب عشاقان مصطفیٰ حضور کو دیکھے بنا مارے مارے پھرتے گلیوں میں، پریشان حال ہوتے، جب رونے لگتے تو در زہرا پہ آ جاتے، در زہرا صلوات اللہ علیہا پہ آ کے ہاتھ جوڑتے اور کھٹکھٹاتے نہیں دروازہ، ان کی سسکیوں کی آواز سے اماں زہرا پوچھتی فضا باہر دیکھو کون ہے، اماں فضا آ کے کہتی کہ آپ کے بابا کے غلام آ کے رو رہے ہیں، فضا ان سے پوچھئے یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ چاہتے ہیں ایک دفعہ حسن اور حسین کو دروازے میں لے آئیں، سبحان اللہ، ہم ان کو دیکھ کے اپنی پیاس بجھانا چاہتے ہیں، سبحان اللہ، ہم اپنی پیاس بجھانا چاہتے ہیں۔ تو یہ شہزادے، یہ ثانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حسنین کریمین، یہ دروازے پر آتے، وہ عاشق جو رونے والے تھے، گڑ گڑانے والے تھے، ان کو تسلی ہو جاتی، تشفی ہو جاتی، تخفیف ہو جاتی غم میں، وہ ہنستے ہوئے اور وہ زندہ دلی سے واپس لوٹتے، کچھ دن گزرتے پھر طلب ہوتی، پھر آقا کے دروازے پہ آ جاتے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو جانے کے بعد تکلیف تھی اس شاق میں، اگر کسی نے پوری کی ہے تو وہ دروازہ زہرا سلام اللہ علیہا نے کی ہے۔ یہ بہت ایک عجیب سا ایک معاملہ اور منظر ہے، میں ہو سکتا ہے اس پہ زیادہ گفتگو نہ کر سکوں۔ ہر بندے کا کوئی ایک ویک پوائنٹ ہوتا ہے قبلہ، جی جی، اس کے لیے میرے لیے آل پاک کی وہ ذات، وہ ہستیاں ایسی ہیں کہ میں بہت زیادہ ذکر بھی نہیں کر سکتا اور بہت سن بھی نہیں سکتا، حالت غیر ہو جاتی ہے۔ اور میرا خیال ہے یہ جو سانسیں چل رہی ہیں، یہ جو حیات ہے، اس کا ایک مقصد بنا لیا ہے حضور۔ وہ مقصد یہ ہے کہ محمد اور آل محمد اور اصحاب محمد کے دروازے پہ کھڑے ہو کے ان کا منگتا، ان کا ساگ بن کے بس حق کی صدا دینی ہے۔ ان کی محبت میں جو کوئی کچھ بھی کہے قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، ثم الحمدللہ۔ ہم پیدا ہی اس لیے ہوئے ہیں کہ کوئی ہمیں غلامان محمد کہے، کوئی ہمیں مصطفیٰ کریم کے بچوں کا کتا اور غلام کہے، بس یہ مقصد ہے۔ کوئی میڈل نہیں چاہیے، اس کے علاوہ کوئی پہچان نہیں چاہیے۔ مالک سارے وہ شعور چھین لے جو ان کے دروازے سے ہٹا دیں، اور وہ خیرات عطا کرے جو ہمہ وقت ان کا غلام بن کے زندہ رہنے کی توفیق دے اور اسی عقیدے پہ موت دے۔ بس یہ دعا ہے، یہ میرے ذاتی جذبات ہیں جو میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں۔ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کتنے حق ہیں حضور، میں موضوع کی طرف لوٹنا چاہتا ہوں۔ میں ویسے ہی بہت زیادہ بولتا ہوں، تو یہ موضوع تو میرے لیے ایسا ہے کہ اس پہ میں شب و روز بول سکتا ہوں، کیونکہ ان کے در کا کھاتا ہوں تو ان کے گن نہ گاؤں تو یہ حلالیوں والا کام نہیں، میں کھاتا ہی در زہرا کا صدقہ ہوں سلام اللہ علیہ۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق کتنا ہے اور کیا کیا حق ہے، اس پہ ارشاد فرما دیجئے۔ یہ محبت مصطفیٰ کی روشنی میں میرا آپ سے سوال ہے، عطا کیجئے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا حق المسلم علی مسلم خمسن، میرے کریم آقا فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پہ 5 حق ہیں ماشاءاللہ۔ ان میں سے جو پہلا حق ہے رد السلامی، جب ایک مسلمان کسی مسلمان کو سلام کرے تو سلام کا جواب دینا یہ مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے۔ بے شک سلام کرنا یہ بہت بڑا عمل ہے۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تشریف فرما تھے تو کریم آقا کے غلام بھی تشریف فرما ہیں۔ میرے کریم آقا فرماتے ہیں غلاموں میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جس سے تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جاؤ؟ تو غلاموں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرمائیں۔ تو میرے کریم آقا فرماتے ہیں ایک دوسرے کو سلام کیا کرو، اللہ تمہارے دلوں کے اندر ایک دوسرے کی محبت پیدا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ جب 2 مسلمان آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں، ابھی وہ جدا نہیں ہوتے، اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو سلام کرنا یہ بہت اچھا عمل ہے، اور جب انسان کوئی کسی مسلمان کو سلام کرے تو اس کے سلام کا جواب دینا یہ مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے۔ دوسرا حق تشمیت العطس، جب کوئی مسلمان چھینکے تو اس کی چھینک کے اوپر جواب دینا، چھینکنے والا الحمدللہ کہے اور جو سننے والا ہے وہ یرحمک اللہ کہے، اللہ تیرے پہ رحم کرے، تو یہ بھی مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے۔ تیسرا حق اجابت الدعوت، جب کوئی مسلمان دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کیا جائے۔ دعوت وہ کھانے کی بھی ہو سکتی ہے، دعوت وہ نیکی کے کام کی بھی ہو سکتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے اس کار خیر کے لیے ہمیں دعوت دی ہے تو یہ بھی ایک دعوت تھی، آپ کی دعوت قبول کرنا ہمارا حق بنتا تھا۔ تو اجابت الدعوت، جب کوئی مسلمان کسی مسلمان کو دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کیا جائے۔ اور تیسرا حق فرمایا کہ اتباع الجنائز، جب کوئی مسلمان
فوت ہو جاتا ہے تو مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ یہ حق ہے کہ اس کی نماز جنازہ ادا کی جائے۔ میرے کریم آقا فرماتے ہیں کہ جب کوئی اپنے مسلمان بھائی کا نماز جنازہ ادا کرتا ہے اللہ اسے ایک احد پہاڑ جتنا ثواب عطا فرماتا ہے، حتیٰ کہ وہ وہاں پہ کھڑا رہا، حتیٰ کہ اس کو دفن کر دے، اس کی تدفین تک وہیں پہ رہا، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ ایسے بندے کو 2 پہاڑوں جتنا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور یہ مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے۔ 5واں اور آخری حق فرمایا عیادت المریض، جب کوئی مسلمان بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کی جائے، اس کی عیادت کے لیے اس کے گھر جایا جائے، اس کے عیادت کی جائے، اس کو پوچھا جائے بتا تیرا کیا حال ہے۔ یہ بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ حق ہے۔ اور آزاد بھائی میرے کریم آقا فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اپنے مسلمان بھائی کا پتہ لینے، اس کی عیادت کرنے اس کے گھر میں جاتا ہے، اگر وہ صبح جاتا ہے تو شام تک اللہ کے نوری فرشتے اس کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں۔ اگر کوئی شام کو جاتا ہے تو صبح تک اللہ کے نوری فرشتے اس کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں۔ اور ایک روایت میں نے پڑھا ہے کہ جب کوئی مسلمان بھائی کا پتہ لینے، اس کی عیادت کرنے اس کے گھر میں چلا گیا اور وہاں پہ جا کے وہ بیٹھ گیا، گویا اس نے اللہ کی رحمت میں غوطہ لگا لیا۔ یہ بہت بڑا عمل ہے۔ تو یہ مسلمان کے مسلمان پہ حق ہیں، تو ہمیں چاہیے ہم ان کے اوپر عمل کریں، یقیناً ہماری زندگی خوبصورت ہوگی۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ امین گجر صاحب جرمنی سے ہمارے جو ٹیم ممبر ہیں اوورسیز پاکستانیز میں، یہ جرمنی میں اس پروگرام کو ٹیلی کاسٹ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ لائیو لے کے چلتے ہیں اور اپنی کمیونٹی میں یہ کمنٹس کا جواب بھی خود دیتے ہیں۔ اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کے کام میں برکت دے، ان کو صحت والی لمبی زندگی دے۔ یہ میرے برادر اکبر ہیں اور میں اپنی سکرین پہ اس وقت دیکھ رہا ہوں ہمارے سرپرست اعلیٰ میری مراد میرے محبوب آپ سب کے محبوب صاحبزادہ پیر سید احمد رضا شاہ صاحب جماعتی شرازی آستانہ عالیہ علی پور سیداں شریف، آپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سب کو السلام علیکم آپ فرما رہے ہیں۔ حضور پوری ٹیم اور جو لوگ اس وقت اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں سب کی طرف سے آپ کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سہیل کریم فروقی صاحب سے امین بھائی کہہ رہے ہیں کہ میری بات ہوئی تھی، انشاءاللہ حضور میری بھی ان سے بات ہوئی ہے، وہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے بڑے قریبی دوست ہیں۔ انشاءاللہ جلد وہ ہمارے پاس 1-2 دن میں انشاءاللہ سہیل کریم فروقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ اور ساقی صاحب کیا بات ہے، قبلہ شاہ صاحب فرما رہے ہیں، اور امین بھائی مجھے حکم ہے، فرما رہے ہیں آزاد بھائی آپ خود احمد علی حاکم صاحب کا اچھا سا کلام سنا دو۔ میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں لاسٹ پہ۔ آج ہمارے ایک دوست ہیں علامہ سلیم رضا سلطانی صاحب، میرے بڑے خوبصورت دوست ہیں، آج ان سے بات ہو رہی تھی، ان کی ایک سجیشن تھی کہ کہتے ہیں کہ آپ ڈیلی ایک کلام 2 شعر ضرور سنایا کریں، ہم آپ کے چاہنے والے ہیں، ہمیں 2 شعر آپ بھی سنایا کریں ہر روز۔ میں نے کہا انشاءاللہ جی میں کوشش کروں گا، اور امین بھائی کا بھی آج حکم ہو گیا، میں قبلہ استاد جی کے کلام ہی سے آخر پہ 2-3 اشعار سنا کے آپ سے جب اجازت لینے لگیں گے تو انشاءاللہ میں ضرور شامل کروں گا۔ علامہ یاسر علی مصطفی صاحب واہ واسم صاحب آپ کے لیے کہہ رہے ہیں اللہ سب دیکھنے والوں کو سلامت رکھے، یہ رفاقتیں قائم رکھے۔ یقین کیجئے رمضان المبارک کی یہ بابرکت گھڑیاں ہیں اور یہ وقت ایسا ہے، یقیناً آپ کے دل سے بھی یہی دعا ہی نکلتی ہوگی، ہمارے تو دل سے اور منہ سے ہر لمحہ آپ کے لیے دعا نکلتی ہے اور نکلنی ہی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک انسان کا، مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ حق ہے کہ جب اس کا ذکر مسکرا کے صدقے کا ثواب ہے، تو جب ہم ایک دوسرے کو یاد رکھیں تو اچھے الفاظ میں یاد رکھیں، دعائیہ کلمات میں یاد رکھیں، تو ہمارے لیے بڑی یہ خوشی۔ ارسلان مغل صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، کہنے اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ میں نے ابھی دیکھا واچنگ میں آئے تھے ارسلان اکبر بٹ صاحب، ستارہ نیوز والے ہمارے دوست، میرے بھتیجے ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے، مالک ان کو درین کی برکتیں عطا کرے۔ بس میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ شامل کرتا جاتا ہوں کہ آپ لوگوں کا بڑا ہمارے ساتھ پیار ہے۔ آزاد بھائی آپ کا کیا کہنے، سبحان اللہ، اللہ پاک کو سلامت رکھے، آمین، اللہ آپ کو سلامت رکھے، امین بھائی۔ بس پتہ نہیں یہ زندگی کب تک وفا کرے، ہو سکتا ہے اگلی سانس بھی آئے یا نہ آئے، یہ اللہ کے اختیار میں ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ جب تک یہ سانس چلتی رہے یہ غلامی آل زہرا میں گزرتی رہے۔ بس یقین کی میں اس کی کوئی ٹرانسلیشن نہیں کر سکتا حضور، میں معذرت چاہتا ہوں، میں تھوڑا جذباتی ہوں اس حوالہ سے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا المودۃ فی القربہ، اگر گرامر کی روح سے دیکھیں تو قربہ کسی ایک کے لیے اور نساء کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے سلام اللہ علیہا، علیہم نہیں، اگر ہم ہو تو وہ مرد کے لیے ہے، علیہا ہو تو عورت کے لیے ہے۔
इल्ल अल-मवद्दता फिल क़राबैन भी नहीं कहा, करीबियों से करना। तर्जमा करने वालों ने अपनी अकल से किया। मुझे किसी बताने वाले ने यूं बताया कि इल्ल अल-मवद्दता फिल कुर्बा, ये किसी खास के लिए है, एक के लिए है और औरत के लिए है। वो कौन सी हस्ती है जिसके लिए मुस्तफ़ा करीम उठ के खड़े हो जाएं? वो कौन सी हस्ती है जिसको चेहरा मुस्तफ़ा हम तन गोश होकर देखते रहें यकसर? वो कौन सी जात ऐसी है कि जिनके एहतराम में आका अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत की वालेहाना अल्फाज इस्तेमाल फरमा दिए, फरमाया बिदअतु मिन्नी। ये कौन है? ये सिर्फ और सिर्फ कायनात में सिर्फ एक हस्ती हैं जिनको बतूल कहा जाता है। और बतूल की तारीफ क्या है? जो अलामात औरत से पाक हो, इतनी पाक हो कि पाकीज़गी भी जिसके दर की बांधी हो उसको ज़हरा कहते हैं। जो कायनात में जिससे बढ़ के कोई पाक ना हो, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मेरे जिगर का टुकड़ा है और हुजूर की जात वराउल वरा है, तो हुजूर के जिस्म का जो हिस्सा होगा वो कितना पाक होगा। बस मैं ये कहता हूं कि ये सांस जब तक चले, बस ये जो तरन्नुम है सांसों का, ये टूटे तब जब हमारे मुंह पे हो और जुबान पे ये हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये नगमा मोहब्बत अलापे और इस दुनिया से चले जाएं। पता कोई नहीं कल भी आना है या नहीं, लेकिन मुराद मंदी में जो वक्त गुजर जाए वही बेहतर है। किबला शाह जी, अल्लाह आपको सलामत रखे, आप हमारे बड़े हैं, अल्लाह आपका साया हम पे कायम रखे। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे हसीन सनाखान दोस्त मुस्तफ़ा भाईजान जावेद साकी जुनैदी साहब, मियाँ साहब का एक हुक्म था, अगर आप मेरे बिहाफ पे वो शामिल कर दें तो आपकी मेहरबानी अता कीजिए। आपने जो मौजू बनाया मैं उस पर थोड़ा सा फिर इंशाल्लाह इसके साथ जी जैसे आपकी आसानी हो जी। सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, मैं सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, जी जान मीठल मदनी मन छाड़ तो वार दिया, मैं सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, लजपाली सखियां दी सखावत लजपाली लजपाली सखियां दी सखावत लजपाली लजपाली सखियां दी सखावत सुल्तान मदीना दे गलबाज तो वार दिया, मैं सारा प्यार ज़माने दा ओदे प्यार तो वार दिया, तासीर तकल्लुम दी तकल्लुम दी तासीर तकल्लुम दी तासीर तकल्लुम दी ज़हरा दे बाराती ज़हरा दे बाराती गुफ्तार तो वार दिया, सैयदा ज़हरा
زہرا گفتار تمہارا سارا پیار زمانے کا وہ دیا تمہارا سارا پیار زمانے کا وہ دیا میرے سر تے کرم دی چھان میرے لجپال رکھ دے. یہ کلام میں بالخصوص آپ نے جو ہوسٹ ہیں میرے بھائی محمد آزاد بات صاحب ان کی نظر ہے یہ سارا کلام ہے کیونکہ ان کی کفیت جو اہل بیت کے ساتھ ان کا محبت سب کا ہے لیکن یہ ان کا اپنا انداز ہے تو میں ان کی نظر یہ کلام کا ایک شعر پیش کرتا ہوں. میرے سر تے کرم دی چھان میرے لجپال رکھ دے میرے سر تے کرم دی چھان میرے لجپال رکھ دے
साल रखने सिर ते करम दी छां मेरे लजपाल रख दे हाय हाय। आपके लिए कोई कैद नहीं है, जितना मर्जी जैसे आप पढ़े ना, मैं माशाल्लाह दोबारा इस पे आता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। बस स्पीच लेस, और मैं क्या कहूँ कि आई हैव नो मोर वर्ड्स फॉर दिस पर्पस एंड दिस टॉपिक टुडे। आप लोग अपनी मोहब्बत से सुन रहे हैं, मुझे खैरात अपनी औकात के मुताबिक मिल रही है। ये बात हकीकत है, जदों भी वास्ता पाया जनाब सैयदा दा मैं बरम मेरा नबी हर बार रख देने। यकीन कीजिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दर से मांगने का एक कुलिया और तरीका आपको इस हालत में आज बता देता हूँ। जो काम आप समझें जमाती साहब, जो काम नामुमकिन हो, जैसे राहब के मुकद्दर में औलाद नहीं थी, तो ये औलाद देना उलमा फुकहा कहते हैं खुदा की अता में है, खुदा की तरफ से है, वो जिसको जो चाहे वो अता करता है। ये राहब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जब गए तो ये हंसते हुए गए और वापस रोते हुए आए। अब हवाला मांगने वाले और इस तरह की बातें करने वाले, जिसके अंदर हुसैन नहीं, मैं उसको क्या बता सकता हूँ, क्या हवाले दूँ? मेरे लिए एक ही हवाला काफ़ी है, मेरे हुसैन से मनसूब बात, हर बात अच्छी है। बस मैं उसके लिए कोई दलील नहीं देता। किसी का कोई भी सवाल हो वो अपने पास रखे। मैं उस घर का गुलाम हूँ और गुलाम का काम सिर्फ मुनादी करना होता है। जब ये राहब हंसते हुए गए और रोते हुए वापस आए तो मामला तो उलट हो गया ना। तो आका हुसैन बाजार उसी गली में खेल रहे थे बच्चों के साथ, और ये उनके लिए भी गैर मामूली बात थी। यहाँ लोग हंसते जाते हैं और रोते वापस आते हैं, ऐसा तो कभी हुआ नहीं। यहाँ से लोग रोते जाते हैं और हंसते वापस आते हैं, कभी इधर से हंसता जाता रोता वापस आता नहीं देखा। ये उलट कैसे हुआ? ये बाजू पकड़ लिया, कहने लगे आप यहाँ से हंसते हुए गए, मैंने देखा, और वापस रोते हुए आए। ये बात हुसैन को गवारा नहीं। हुसैन की नाना की बारगाह से कभी कोई रोता हुआ नहीं लौटा। बेशक। कहने लगे हुसैन आपके नाना की बारगाह में गया था औलाद लेने के लिए, और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खुदा ने तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं रखी, तूने पूछा है मांगा नहीं। अब दो बातें हैं, तूने पूछा है मांगा नहीं। पूछा है कि आका क्या मेरे मुकद्दर में औलाद है, मांगता तो तुझे मिल जाती। मैं इस बात किस नुक्ते को भी हल कर दूं कि ये ना कोई कहे कि मांगा था मिला नहीं, वो बारगाह मुहम्मद है, वहां से जो मुकद्दर में ना हो वो भी मांगो हुजूर देते हैं। अब सवाल करने वाले के सवाल पे डिपेंड करता है। इनका सवाल था कि क्या है या नहीं है, हुजूर ने फरमाया नहीं है। बाबा यही जवाब बनता था। ये सुन के गम की कैफियत से लौटे तो मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हाथ पकड़ लिया, फरमाया क्या माजरा है? ये कहने लगे कि आपके नाना से पूछा था मेरे मुकद्दर में औलाद है या नहीं, तो हुजूर फरमाते हैं राहब तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है। आका हुसैन फरमाने लगे क्या चाहते हो? कहा इस बारगाह से तो खैर ही चाहता है जो भी आता है, औलाद लेने आया था। औलाद आका ने बताया है कि नहीं है। फरमाया औलाद चाहते हो? हाँ हुसैन चाहता हूँ, अब मेरे साथ आओ। वाह वाह। अब जो तकदीर में नहीं लिखा वो कैसे लिखा जाता है? दरे हुसैन पे आके लिखा जाता है, दरे ज़हरा पे आके लिखा जाता है। ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में ले गए, फरमाने लगे नाना अल्लाह से अब पूछिए, हुसैन कहता है कि राहब को बेटे दे दें, अल्लाह देता है कि नहीं? जिब्रील अमीन आ गए, फरमाया अल्लाह हुसैन की नहीं टालता, का आप हुसैन से कहिए मांगे, कितने मांगता है हम देते। ये 7 बेटे मिले हैं। कहा अब, कहा मैं शेर हो गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये हंसते हुए उसी तरह वापस गए। जो बात तकदीर में नहीं थी, नहीं लिखी हुई थी किस्मत में, वो लिखवा के देने वाली जात हुसैन की। मानो तो ऐसे मानो जो जायज चाहो, बाशरा चाहो, और अगर वो
دیکھو جو دعا وقت پہ قبول نہیں ہوتی وہ محفوظ ہو جاتی ہے. علماء کہتے ہیں وہ ہماری خیر اندیشی چاہتے ہوئے, ہمارے لیے بہتری چاہتے ہوئے اللہ محفوظ کر لیتا. وہ بہتر جاننے والا ہے کب اس کو کس چیز کی ضرورت ہے. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بندہ نتیجہ تن فوراً چاہتا ہوتا ہے. تو یہ کلیہ آج بتا دیتا ہوں, جو میں نے سیکھا ہے, جو مانگا ہے, جو ملا ہے, اسی کلیے کے تحت ملا ہے. پتہ نہیں میں کہاں تک صحیح ہوں, کہاں تک غلط ہوں, لیکن یہ بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہو سکتا ہے اگلا لمحہ زندگی نہ ملے, کل میں نہ رہوں, لیکن ایک راز دے کے جانا چاہتا ہوں کہ جو بات فی الفور چاہتے ہو کہ اس کا نتیجہ نکل جائے, رات کے آخری وقت میں اما زہرا سے مانگ کے دیکھو. خدا کی قسم, خدا کی عزت کی قسم, جو چاہو گے ویسے نہیں, اس سے بڑھ کے ملے گا انشاءاللہ. اور بڑھ کے ملا ہے, خدا کی قسم بڑھ کے ملا ہے. مانگنے کا طریقہ یہ ہے, بس سیدہ کونین کی ذات کا واسطہ دو, حضور کی ذات کا واسطہ دو, آقا آپ کی اس مطہرہ ذات بیٹی کا واسطہ جس کی محبت میں آپ فرماتے ہیں کہ زہرا میرے جگر کا ٹکڑا ہے. آپ کو اس جگر کے ٹکڑے کا واسطہ میری یہ حاجت پوری فرمائیے. اللہ ضرور پوری فرمائے گا. حضور گفتگو کا موضوع کہاں سے کہاں نکل گیا, تو میں چاہتا ہوں یہی چلے. اب محبت مصطفیٰ, محبت اہل بیت ہی محبت مصطفیٰ ہے. موضوع نے دوسرا رخ لے لیا. اب میں ایک سوال جو رکھا تھا, میں نے ریلیونٹ رکھا تھا, اس کو میں ایکسچینج کر لیتا ہوں. مقام زہرا صلوات اللہ علیہا کی بارگاہ میں بی بی پاک سلام اللہ علیہا کی ذات پہ چند جملے ہو جائیں آخر میں, اور ایک قصیدہ میں نے پڑھنا ہے ملکہ کونین کی شان میں, تو پھر آپ لوگوں سے اجازت لے لینی ہے. جی آزاد بھائی, جو آپ نے عنوان کو چھیڑ دیا ہے, یقیناً میں بھی سچی بات ہے اسی گھرانے کا نوکری کر رہا ہوں. ہماری رشتہ داری بھی اسی وجہ سے, روحانی رشتہ داری. میری اپنی اگر عقیدت کا جملہ پوچھیں تو میں آج کہہ دیتا ہوں آن دی ریکارڈ کہ میں روزانہ نماز مغرب کے بعد 2 نفل سیدہ کائنات کے سامنے سبحان اللہ. یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر میں یہاں پہ بیٹھا ہوں تو یہ انہیں کا صدقہ ہے, میری کوئی اوقات نہیں ہے. میں کہا کرتا ہوں سردار جو بھی منگنائی در فاطمہ تو منگ, سردار جو بھی منگنائی در فاطمہ تو منگ, مختار کل دی بیٹی ہے مختار فاطمہ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب میرے رسول کریم کی دعوت کرتے ہیں تو بڑی شاندار دعوت کرتے ہیں. مولا کائنات نے دیکھا حضرت عثمان کے گھر میں جتنے قدم چل کے میرے کریم آقا تشریف لائے, انہوں نے ایک ایک قدم کے بدلے ایک ایک غلام کو آزاد کیا. حضرت علی جب گھر آتے ہیں آ کے کہتے ہیں سیدہ آج عثمان غنی نے بڑی شاندار دعوت کی تیرے بابا کی, اور اگرچہ فقر و فاقہ ہے, مالک کونین ہیں, گو پاس کچھ رکھتے نہیں, 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. کہا اگرچہ فقر و فاقہ ہے لیکن ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں ہم اتنی شاندار دعوت کر سکیں. سیدہ کائنات آپ نے جب مولا علی کو پریشان دیکھا تو آپ فرماتی ہیں اے میرے سر کے تاج, آپ جائیں رسول کریم کی بارگاہ میں اور جا کے کہیں کہ ہم بھی آپ کی دعوت کرنا چاہتے ہیں. اب ادھر رسول کریم نے اپنے غلاموں کو ساتھ لیا اور سیدہ کائنات کے در دولت پہ تشریف لاتے ہیں. ادھر سیدہ کائنات ہنڈیا کو چولہے پہ رکھ کے جو ہے وہ مصلی بچھا لیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ یا اللہ عثمان اگر دعوت کرتا ہے تو بڑی شاندار دعوت کرتا ہے, اس کے پاس تو وسائل تھے لیکن ہمارے پاس تو ظاہری فقر و فاقہ ہے, ہم اتنی شاندار دعوت تو نہیں کر سکتے, لیکن آج کرم کر دے. سیدہ کائنات نے جب مصلی پہ آنسو بہائے اور آپ جب روتی ہیں اللہ کی بارگاہ کے اندر, تو اتنے میں جب آپ نے آ کے ہنڈیا سے ڈکر اٹھایا تو دیکھا وہ ساری ہنڈیا جو وہ سالن سے بری پڑی ہے. اور جب وہ کھانا غلاموں کو پیش کیا گیا, میرے کریم آقا فرماتے ہیں کہ میرے غلاموں جانتے ہو یہ کھانا کہاں سے آیا ہے؟ تو غلام کہتے ہیں اللہ رسول بہتر جانتے ہیں. کہا میری بیٹی نے دعا مانگی تھی, اللہ نے کھانا تمہارے جنت سے بھیج دیا ہے. پھر سیدہ کائنات مصلی بچھاتی ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ تیری مہربانی ہے, تیرا شکر ہے, تو نے آج عزت رکھی ہے. عثمان نے ایک ایک قدم کے بدلے غلام آزاد کیا تھا, ہم غلام آزاد نہیں کر سکتے. اتنے میں جبریل امین آ جاتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بیٹی نے دعا مانگی ہے, اللہ نے آپ کی بیٹی کو دعا کو قبول فرمایا ہے, اور رب کہتا ہے جتنے قدم چل کے آپ سیدہ کائنات کے در دولت پہ تشریف لائے ہیں
अल्लाह ने एक एक कदम के बदले एक एक हज़ार जहन्नमियों को जहन्नम से आज़ादी अता फरमाई। ये सय्यदा कायनात का मकाम है, ये सय्यदा कायनात की शान है। अल्लाह हमें इसे घराने की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए, हमें अल्लाह ताला नबी पाक के साहब की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मोहम्मद शफकात यूसुफ इस्लामाबाद से मेरे पुप्पोजाद भाई हैं। चंद माह पहले मेरी पुप्पो दुनिया से रुखसत कर गई और चंद माह बाद मेरे पुप्पा जी ताया जी उनके मियाँ वो भी दुनिया से रुखसत कर गए। आज दुआ में ताया जी और पुप्पो जी के लिए भी दुआई बख्शिश इंशाल्लाह हम शामिल रखेंगे और भाई शफकात यूसुफ और उनके बेटे और भाइयों के लिए भी दुआ करेंगे, मालिक इनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। मियाँ जी सरकार लाला मूसा से हजूर आपकी सेहत याबी के लिए भी दुआ है और पीर सैयद फ़ारूक अली नकवी फ़ारूक शाह साहब आपकी ज़ात हमारे लिए दुआ है, आपका वसीला आपकी दादी की बारगाह में पेश करेंगे। और आखिर पे वो माइक मुझे दे दें ज़रा, मुझसे पहले आप अगर चंद अशार वो शामिल कर दें, हाँ, तो उसके बाद इंशाल्लाह मैं मनकबत के चंद अशार पढ़ के हुजूर से दुआ शामिल करवाएंगे। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, प्याम आया, हुज़ूर हक़ से सलाम आया, प्याम आया, झुकाओ नज़रें बिछाओ पलकें, अदब का आला काम आया, ज़हे मुक़द्दर ये कौन सर पे कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर। वाह वाह वाह। ये कौन सर पे कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर। फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं ये कौन सी तरह आया। फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं ये कौन सी तरह आया। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पैगाम आया, झुकाओ नज़रें बिछाओ पलकें, अदब का आला मुकाम आया। अगर आपकी जान हो इसके साथ में एक शेर। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। खुदा करे अभी तैबा से ये पैगाम आए, ये पैगाम आए। खुदा करे अभी तैबा से ये पैगाम आए। मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से। मैं इस यकीन से
शापंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए, मेरे काम आए, हमेशा पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए। जिंदाबाद। आज साकी साहब कह रहे थे मेरी तबीयत ख़राब है तो प्रोग्राम को मुख्तसर कर लें। मैंने कहा आपकी आज 2 या 3 हाज़रियाँ शामिल हो जाएंगी, तो आज रूटीन से हाज़रियाँ भी ज़्यादा शामिल हो गई और वक्त भी ऊपर चला गया। और यकीन कीजिए सारी ज़िंदगी भी ऐसे गुज़र जाए तो कोई एहसास ना हो, लेकिन गुज़रे मुवद्दत आले मोहम्मद में। मैं मलका कौनैन की बारगाह में चंद अशार, किबला मियाँ साहब अल्लाह आपको सलामत रखे, किबला शाह साहब आपका साया हम पे मालिक कायम रखे। मैं शाह जी आपकी पाक दादी सईदा कायनात की बारगाह में चंद अशार पेश करने चाहता हूँ। और किबला मियाँ साहब मेरी और आपकी जो दरगाह है जहाँ पे हम सजदा रेज़ होते हैं, पंजतन पाक की वो बारगाहें हैं, मैं मलका कौनैन की बारगाह में चंद अशार पेश करता हूँ आपसे दुआ लेने के लिए। कौनैन जिस दिन आए हसनैन दियो माए, कौनैन जिस दिन आए हसनैन दियो माए, जेड़ी रहमता दी छाए, जेड़ी रहमता दी छाए, हसनैन दियो माए। ए दीन भी मुहम्मद ते ईमान भी मुहम्मद, हर जान दी में सुने खुद जान है मोहम्मद, खुद जान है मोहम्मद, मोहम्मद जेड़ी जाए हसनैन दियो माए, जेड़ी रहमता दी छाए, जेड़ी रहमता दी छाए, हसनैन दियो माए। किबला जमाती साहब और किबला अलामा साहब जावेद भाई, ये शेर ऐसा खूबसूरत है कि आज के मौजू को सारा 2 लाइनों में बंद हो जाता है। जेदी गुफ्तगू दे अंदर तासीर मुस्तफा दी, रौनके अली दे घर दी तस्वीर मुस्तफा दी, तस्वीर मुस्तफा दी, शौहर कुल्ले इमाए हसनैन दियो माए। और इस पे पैगाम क्या है? हर एक निशान फड़िया ज़हरा दा पाक पल्ला, पर्दा नशीन जो ने ओ नयोर दी बल्ला, ओ नयोर दी बल्ला, जो मीर कारवाए हसनैन दियो माए, जेड़ी रहमता दी छाए, जेड़ी रहमता दी छाए, हसनैन दियो माए। सहारा दी सल्तनत विच हाकिम भी सब गदाने, इस दर ते आके दे दे खुद शाह खड़े सदाने, खुद
जेड़ी रहमतां दी छाए, जेड़ी रहमतां दी छाए, हसनैन दी उमाए। कबूल कीजिए, मैंने हुक्मन ये अशार पेश कर दिए और बस दुआ लेने के लिए आज हमारे जो मेहमान सना खान मुस्तफ़ा जिनकी बड़ी खूबसूरत हाज़री मैंने और आपने सुनी, दुआ में शामिल है कि अल्लाह आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। हुजूर वक्त हुआ चाहता है दोस्तों के लिए दुआ करने का, मैं और आप सारे आमीन कहेंगे। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाल मुरसलीन। खल्क़े कायनात तेरा तेरे प्यारों का ज़िक्र किया कबूल फरमा। खल्क़े कायनात हम सब की रूहानी जिस्मानी बीमारियां दूर फरमा। या अल्लाह हम सब के हाल पे अपना ख़ास करम और फजल फरमा। या अल्लाह ज़िंदगी शान वाली, मौत ईमान वाली नसीब फरमा। हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पे चलने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह ये बज़्म इश्क हमारे मोहतरम आज़ाद भाई और इनकी पूरी टीम को इस कार खैर की बेहतर जज़ा अता फरमा। खल्क़े कायनात सदाते किराम जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उन्हीं का सदका, उन्हीं का वास्ता हमारी दुआओं को अपनी अजीम बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह जिनके लिए दुआओं के लिए कहा गया, सदाते किराम का सदका, या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। आज़ाद भाई की जो पुप्पो जान और ताया जान जो इस दुनिया से रुखसत हुए, उनके लिए दुआ हुआ, उनकी कामिल बख्शी फरमा। पूरी उम्मत मुसलमा की कामिल बख्शी फरमा। या अल्लाह इस वक्त जो पूरी दुनिया पे कोरोना जैसी वबा फैली है, इस वबा से पूरी उम्मत मुसलमा की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जो इस मर्ज़ के अंदर मुब्तला है, उनको शिफाए कामिल अता फरमा। नमाज़े 5 गाना बा जमात अदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह जो मांगा है वो भी दे दे, जो नहीं मांग सके बिन मांगे ही अता फरमा। बंदा तो गुनाहगार है, तू रहमान है मौला, बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। मैं सो जाऊँ या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते, दर्द रसूल में रोना नसीब हो जाए, जब हमारी मौत आए मदीने वाला करीब हो जाए। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या